अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज अब मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही मालूमाती वीडियो, जिसमें मैं आपको बताऊँगा दुनिया के 7 अजूबे के बारे में। आज की वीडियो बहुत ही मालूमाती होने वाली है, जिसमें मैं आपको दुनिया के बहुत ही 7 अजूबों के बारे में बता। इन 7 अजूबों में सबसे पहले नंबर पर आता है ताज महल। शाहजहाँ के दौर तक मुग़लों की सल्तनत तकरीबन पूरे बरसगीर तक फैल चुकी थी। मुग़ल सल्तनत के ख़जाने मुंह तक भरे हुए थे। मुमताज़ महल बादशाह की तीसरी और सबसे चहेती बीवी थी। ताज महल दरअसल बादशाह की तीसरी और चहेती बीवी का मज़ार है, जो कि बादशाह ने इसकी मरने के बाद उसकी याद में बनवाया था। ताज महल 1632 में मुमताज़ महल के मरने के बाद बनना शुरू हुआ, जो कि तकरीबन 22 साल में मुकम्मल हुआ और 1653 में बिल आखिर पाया तकमील को पहुंच गया। कहते हैं कि उस दौर में ताज महल की तामीर में 3 करोड़ 20 लाख रुपए खर्च हुए, जिसकी वजह से सल्तनत कंगाल हो चुकी थी। और इसी की वजह से बादशाह के बेटे ने औरंगज़ेब ने बाप को तख्त से उतारकर खुद तख्त नशीन हो गया और औरंगज़ेब ने अपने वालिद शाहजहाँ को कैद में डाल दिया। और शाहजहाँ उस कैद खाने की खिड़की से अपनी महबूब बीवी के मज़ार को देखता था। और इस अनोखे अजूबे की तामीर उस्ताद अहमद लाहौरी, जो कि मुग़लिया सल्तनत के माहिर नक्शा निगार और माहिर तामीरात थे, और इनके माहिर कारीगरों ने की। कहते हैं कि महल की तामीर के बाद बादशाह ने तमाम माहिर कारीगरों के हाथ कटवा दिए थे, ताकि वो बाद में इस जैसी तामीर ना कर सकें। ताज महल भारत के शहर आगरा में मौजूद है और दुनिया भर से लाखों सयाह इसको देखने के लिए आते हैं और इसको मोहब्बत की इस अजीम दास्तां को देखकर, जो कि एक दुनिया का अजूबा भी है, देखकर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। और ताज महल दुनिया का पहला अजूबा है। नंबर 2 पर आता है इटली का मशहूर झुका हुआ मीनार, जो कि इटली के शहर पिसा में वाक़या है। ये मीनार अपनी तामीर के वक्त ही झुकना शुरू हो गया था। 185 फुट ऊंचे मीनार में 296 सीढ़ियाँ हैं। इस मीनार का संग बुनियाद 14 अगस्त 1173 को इटली ने एक जंग के बाद संग बुनियाद इसका रखा था। शुरू में इसकी बुनियादें और पहली मंजिल तामीर की गई, जबकि बाद में 1178 में इसकी दीगर तामीरात शुरू हुई और 2 और मंजिलों का इजाफ़ा किया गया, क्योंकि बुनियाद की मिट्टी ने बैठना शुरू कर दिया था। लिहाजा इसकी तीसरी मंजिल पर आर्जी तौर पर एक क्लॉक लटका दिया गया। 1272 में इसकी तामीर का आगाज़ एक दफ़ा फिर से हुआ और बिल आखिर 1319 में इसकी 7वीं और आखिरी मंजिल तामीर की गई। 1372 में इस पर घंटी वाला हिस्सा नस्ब किया गया। इस हिस्से पर कुल 7 घंटियाँ नस्ब हैं। ये 7 घंटियाँ अलग अलग मौसीकी के सुर निकालती हैं। आखिरी घंटी 1655 में नस्ब की गई। 1990 से लेकर 2001 तक इसके झुके हुए हिस्से को सहारा देने और इसकी तामीर को करने के लिए इसको सहारा देने का काम जारी किया गया। इस काम के दौरान, जो कि ये टावर 5 डिग्री झुका हुआ था, बाद में ये 3.9 डिग्री रह गया। और तीसरे नंबर पर आती है दुनिया की अजीम दीवार चीन। दीवार चीन भी दुनिया के अजूबों में से शामिल है, जो कि चीन के शुमाल में वाक़या है। ये मशरिक़ से मगरिब की तरफ जाती है। ये दीवार 700 कबल मसीह बनाई गई थी। इसका मकसद शुमाल के जाने से आने वाले मंगोलों के हमलों और इनसे बचने था। ये दीवार कई सदियों में तामीर हुई। शुरू में सब सूबों ने अपने अपने हिस्से की दीवार तामीर की और बाद में चीनी शहंशाह ने 206 से 220 कबल मसीह में इस दीवारों को जोड़कर डबल कर दिया।
اور اس کی بنائی ہوئی دیوار اب تک تھوڑی بچی ہے اور اس کی مرمت کا کام اس کے بننے سے 1700 قبل مسیح تک جاری رہا۔ آج ہم جو دیوار دیکھتے ہیں یہ 14ویں عیسوی میں منگ خاندان نے بنائی تھی۔ ایک سروے کے مطابق اس دیوار کی مجموعی لمبائی 21,196 کلومیٹر ہے اور اس دیوار کی اونچائی 26 فٹ اور چوڑائی 16 فٹ ہے۔ کچھ ماہر فلکیات کے مطابق اس دیوار چین کو چاند سے بھی دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اب تک اس کے کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملے ہیں۔ نمبر 4 پر آتا ہے پیٹرا، جو کہ لبنان میں پہاڑوں کو کاٹ کر محلوں کی شکل میں بنائے گئے فن پارے ہیں۔ پیٹرا جو کہ لبنان میں واقع ہے، اس کو روز بھی کہا جاتا ہے کیونکہ جن پہاڑوں کو کاٹ کر یہ محلات نما فن پارے، یہ مجسمہ، یہ عجوبے بنائے گئے ہیں، یہ لال رنگ کے پہاڑ ہیں۔ یہ محلات 312 قبل مسیح نباتی لوگوں نے بنائی تھی۔ نباتی لوگ زیادہ تر لبنان، شام، سعودی عرب اور موجودہ اسرائیل میں رہتے تھے۔ اب یہ جگہ پیٹر لبنان کی ملکیت ہے اور یہ لوگوں کے لیے ایک ثقافتی اور سیاحتی مرکز بھی ہے۔ لوگ یہاں اس کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے سیاح یہاں تشریف لاتے ہیں۔ یہ جگہ کافی عرصے تک لوگوں کی نگاہوں سے اجل رہی ہے، لیکن 1812 میں سوئس ماہر قدیمہ نے اس کو دریافت کیا تھا۔ اور نمبر 5 پر آتا ہے کولوسیوم۔ کولوسیوم اٹلی کے شہر روم میں واقع ہے۔ یہ عمارت 70 عیسوی میں تعمیر ہونا شروع ہوئی اور 80 عیسوی میں مکمل ہوئی۔ یہ عمارت مکمل طور پر کنکریٹ اور پتھروں سے بنی ہوئی ہے۔ ماہرین کے مطابق اس عمارت میں 70 سے 80 ہزار لوگ بآسانی بیٹھ سکتے ہیں۔ یہ عمارت انسانوں کی لڑائی اور کھیل تماشوں کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن اب یہ اپنی تباہ حال اور خستہ حال کا شکار ہے، لیکن یہ 21ویں صدی میں اب بھی موجود ہے اور یہ بھی دنیا کا عجوبہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ عمارت اٹلی میں زلزلوں کی وجہ سے تباہ حال اور خستہ حالی کا شکار ہو گئی۔ اب یہ اٹلی اور روم کی ثقافت کے طور پر مشہور سیاحتی اور تفریحی مقامات کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ 600 فٹ لمبی اور 515 فٹ چوڑی یہ عمارت تقریباً 6 ایکڑز پر مشتمل ہے اور اس کی بیرونی دیوار 157 فٹ تقریباً اونچی ہے۔ چیچن ایک ایسا شہر تعمیر کیا گیا جو کہ میکسیکو کے صوبے میاتان میں 600 قبل مسیح مایا لوگوں نے بسایا تھا۔ یہاں پر بے شمار عمارتیں اپنی اصلی حالت میں اب تک موجود ہیں، جو کہ ایک عجوبہ سمجھا جاتا ہے، مگر بہت ساری زلزلوں، آفات کی وجہ سے خستہ حال اور تباہی کا شکار ہو گئی۔ یہ شہر مایا تہذیب کا سب سے بڑا شہر تھا۔ چیچن اطزا دراصل مایا زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے آیا کے کنویں کے منہ پر۔ مایا زبان میں آیا کو پانی کے جادوگر کو کہتے ہیں، جو کہ مایا تہذیب کا ایک بہت اہم شہر سمجھا جاتا تھا، لیکن میکسیکو میں آج یہ سیاحتی اور ثقافتی مقام کے طور پر دیکھا جاتا ہے اور دنیا کے عجوبوں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ ماچو پیچو جس کو انکا کا گمشدہ شہر بھی کہا جاتا ہے، پیرو کے کسکو صوبے میں واقع ہے۔ سطح سمندر سے 7,770 فٹ بلند ہے۔ یہ شہر 1438 سے 1472 کے درمیان بسایا گیا تھا۔ یہ انکا تہذیب کا بہت بڑا گڑھ تھا، لیکن بدقسمتی سے انکا لوگوں کو یہ شہر تقریباً 1 صدی بعد چھوڑنا پڑا، جب اسپینی لوگوں نے یہاں کے مقامی باشندوں کے خلاف جنگ شروع کی۔ پھر تقریباً 5 صدی تک یہ شہر تاریخ کے اوراقوں میں گم رہا۔ پھر 1911 میں امریکی تاریخ دان ہرم بنگر نے اس کو دریافت کیا۔ اس کے بعد اس کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی اور دنیا بھر کے سیاح یہاں وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تب سے اب تک ماچو پیچو دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔
اور یہ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے تفریح کا مقام ہے۔ تو آج کی ہماری یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ تو آج ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔